अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में कोई भी पाकिस्तानी या पाकिस्तान से बाहर कोई भी शख्स जब भी पाकिस्तान में कारोबार करना चाह रहा हो तो उसके लिए सबसे पहला काम ये है कि वो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जाकर अपने कारोबार को रजिस्टर करवाए और उन्हें बताए कि वो उस कंपनी में क्या काम करना चाहती है। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसकी कंपनी को रजिस्टर करती है। उसके बाद वो पाकिस्तान में कानूनी तौर पर काम कर सकता है। इसके अलावा सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान लोगों की राय भी लेती है और उनकी शिकायत भी लेती है। अगर आपने जानना हो कि कौन सी कंपनी सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं है तो उनका पोर्टल है, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं उस कंपनी का नाम, या आप उनको ईमेल भेजकर किसी भी कंपनी के बारे में मालूमात ले सकते हैं। जो भी पाकिस्तानी जिन जिन कंपनियों की शिकायतें करते हैं, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुसलसल उनकी एक लिस्ट शेयर कर रही होती है। पिछले दिनों मैंने आपके साथ 116 कंपनियों की लिस्ट शेयर की जो कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक गलत कामों में, ऐसे कामों में जिनका उनको अख्तियार नहीं है, उनमें शामिल हैं। गरीबों से पैसे लेकर वो काम कर रहे हैं जिनकी उनको इजाज़त नहीं है। उसमें एक कंपनी B4U ग्लोबल भी है, जिसको SR ग्रुप या SRG ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है। मुख्तलिफ और नामों से भी वो लोगों को लूट रही है। उसमें आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट और भी 116 कंपनियां हैं जो कि मैंने एक्सप्लेन की हैं। नीचे वीडियो लिंक है, उसको आप देख सकते हैं। B4U ग्लोबल का केस सब लोगों को पता है कि नैब के पास गया, इसके अलावा FIA के पास भी है, SECP भी इसको देख रही है। तो इसके बावजूद वो लोग दोबारा से एक नया प्रोजेक्ट ले आए जिसका नाम उन्होंने कहा सिक्योर रीनेक्स। एक ज़िम्मेदार शहरी की हैसियत से मैंने सबसे पहले सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रब्ता किया। जिस दिन ये कंपनी खुली मैंने उनके साथ राजा रियाज साहब की वीडियो शेयर की और मैंने कहा कि ये शख्स 4 गुना मुनाफा गरीबों को देने का दावा कर रहा है। उन गरीबों को जो 5 लाख घराने पिछले 2 साल से अपने पैसों की खातिर मारे मारे फिर रहे हैं। उनमें से कुछ गरीबों ने अपने घर बेचे, कुछ ने अपनी बेटियों के ज़ेवरात बेचे और वो आज भी उनको दोबारा फंसाने के चक्रों में हैं। दोस्तों, एक बात मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान में अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 2 लाख ऐसे लोग हैं जो पोंजी स्कीमों से रोज़ी रोटी कमाते हैं। उनका काम ये होता है कि नई जो भी कंपनी आती है उसको ज्वाइन करके वो लोगों को घेर लेते हैं और फिर पैसे कमाना शुरू करते हैं। जब भी वो कंपनी पकड़ी जाती है उसका मालिक या तो भाग जाता है या पकड़ा जाता है, जुर्माना देता है। जुर्माना भी कैसे होता है? डबल शाह का आप सबको मालूम है। उस शख्स ने 16 अरब रुपए इकट्ठे किए थे गरीबों को लूट कर, ये कह कर के मैं पैसे डबल करूँगा, और उसको जुर्माना हुआ 2 अरब रुपए। 14 अरब के साथ वो बंदा ऐयाश ज़िंदगी गुजारता रहा जब तक वो फौत नहीं हुआ। तो ये सारे लोग क्या करते हैं, अगर 150 अरब का फ्रॉड करते हैं, जुर्माना इनको होता है 4-5 अरब का। कुछ दिन जेल में रहकर भी ये लोग उस पैसे को हलाल कर रहे थे। अगर बात की जाए B4U ग्लोबल के मालिक की तो उस शख्स ने अपनी ज़िंदगी के 50 साल मुल्क से बाहर रहकर गुर्बत में गुजारे। पाकिस्तान में आया, एक वेबसाइट बनाई $1000 देकर और उसमें गरीबों से पैसे बटोरना शुरू कर दिए। गरीबों के पैसे में से कुछ पैसे उन नेटवर्क्स को, उन 2 लाख नेटवर्कर्स को जो आदी हैं, कभी इस कंपनी में कभी उस कंपनी में, उनमें बांटे और आप में से काफ़ी गरीब लोग बेचारे फंस गए। असल पैसे आप लोगों के ही फंस गए। तो मैंने सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान को यही बात की कि ये फ्रॉडिया कंपनी जिसकी वजह से पहले इतने लोग फंसे हुए हैं, अब वो एक नया प्रोजेक्ट शुरू करें सिक्योर रीनेक्स के नाम से। बदकिस्मती की बात यह है कि ये हमारे पाकिस्तानी अवाम को इतना कुंद जहन समझते हैं, इतना उल्लू समझते हैं कि वो ये कहते हैं कि एक तुर्की का बिजनेसमैन है जिसका सिर्फ नाम उन्होंने बताया है, उसका नाम भी मुसलमानों का वाला नाम नहीं है, वो जो है ना पैसे लगा रहा है B4U ग्लोबल में। पैसे क्या लगा रहा है? वो गरीबों के पैसे वापस कर रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो गरीबों के पैसे क्यों वापस करेगा और आखिर इतना बड़ा मसीहा क्यों आया है? और दूसरा सवाल ये होता है कि वो ख़ुद क्यों नहीं बोल रहा। तीसरा सवाल ये होता है कि सिक्योर रीनेक्स उसकी कंपनी के नाम पर कोई कंपनी टर्की में रजिस्टर्ड नहीं है, उस नाम का कोई भी बंदा आपको नहीं मिलेगा। दूसरा सवाल ये है कि एक ऐसा फ्रॉडिया B4U ग्लोबल या SRG ग्रुप के नाम से बदनाम कंपनी, उसमें कोई बंदा पैसे इन्वेस्ट क्यों करेगा? तीसरा सवाल ये है कि फ़र्ज़ करो गरीब पाकिस्तानी जो लूटे हुए हैं या आप में से कुछ नेटवर्कर अपने डिटेल वगैरह उस वेबसाइट पे देते हैं, तो क्या गारंटी है कि वो शख्स भागेगा नहीं, क्योंकि वो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के पास तो रजिस्टर्ड नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि उसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा? तो उसकी ज़िम्मेदारी का भी B4U ने हिसाब लगा लिया।
اس کی ذمہ داری لیں گے B4U گلوبل کے CEO، یعنی وہ شخص جس کے اوپر پہلے سے نیب میں کیس چل رہا ہے، جس پر الزام ہے کہ اس نے 5 لاکھ لوگوں کو لوٹا ہے، 150 ارب روپے کا گھپلا کیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو اس دنیا میں ہے ہی نہیں، جس کا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، جس کا ترکی میں بزنس ہی نہیں ہے، جس کی سیکیور لینکس کی کمپنی آن لائن نہیں ہے، وہ شخص کی ذمہ داری لے رہے ہیں ایک ایسا شخص جو پہلے 1.5 لاکھ لوگوں کو لوٹ چکا ہے۔ انہوں نے آپ کے ساتھ کرنا کیا ہے اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے آپ کو رجسٹر کرنا ہے، رجسٹر کے بعد آپ کو کہیں گے کہ اگر آپ نے اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہے اس اکاؤنٹ کو، بھائی ایکٹیویٹ کیا ہے، ایک ویب سائٹ ہے تم لوگوں نے بنا دی ہے، غریبوں کے پیسے واپس کر دو، چاہے وہ SRG میں رکھ کے دے دو، چاہے وہ پروفٹ تم سے مانگ نہیں رہے، ان کے پیسے واپس کر دو، اس کو ایکٹیویٹ کریں۔ ایکٹیویٹ میں آپ کو اور پیسے مانگیں گے، پھر آپ سے کہیں گے کہ جی ہمارے اکاؤنٹ فریز ہو گئے، پتہ نہیں ہمارے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، روڑا رپا شروع کر دیں گے، اور اس طریقے سے آپ کو تقریباً 1 سال اور ٹرک کی 32 سیکیور لینکس کے نام سے لوٹتے رہیں گے۔ کچھ عرصے بعد یہی لوگ کسی اور نام سے آئیں گے۔ اب یہاں پہ سوال تھوڑا سا اداروں کے بھی اوپر ہے، ذمہ داری ان کی بھی ہے۔ آپ دیکھ لیں لوگ بڑی آسانی سے گھوم رہے ہیں، لوٹ رہے ہیں لوگوں کو۔ جو کمزور معاشرے ہوتے ہیں، ہماری بلوچ اور پشتون روایات میں جو شخص کمزور انسان کے ساتھ زیادتی کرے نا، اس کو بے غیرت کہا جاتا ہے۔ آپ یقین مانیں، اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص اگر اپنی حالت دیکھے، جنہیں B4U میں پیسے لگائے ہیں، میرے پاس لوگوں کے آتے ہیں کامنٹ وغیرہ، ان لوگوں نے دل ہی چھوڑ دیا ہے۔ اب اس وقت B4U کے ساتھ جو کنیکٹڈ لوگ ہیں وہ 2 لاکھ لوگ ہیں، جن کا کام یہی ہے کہ اس کمپنی کو جوائن کیا، کچھ غریبوں کو گھیرو کیا، پیسے بچائے، پھر دوبارہ ادھر گئے۔ اس طرح کے لوگ ہیں پاکستان میں، جن بیچاروں جو بے روزگار ہیں، جن کا کام یہی ہے، تو ان کی گورنمنٹ ٹریک کر سکتی ہے۔ ہم لوگ جو YouTube پہ ہیں، میں پچھلے 1.5 سال سے ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوں۔ اب کوئی بھی شخص جو منہ کھولتا ہے کسی کمپنی کے لیے، تو مجھے پتہ ہوتا ہے کہ یہ کمپنی والا بندہ پچھلے 6 کمپنیوں میں لوگوں کو لوٹ چکا ہے۔ اس کے باوجود بھی ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے ہم جو ہے نا آواز اٹھاتے ہیں سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سے۔ میں نے ای میل کی ہے اور انہوں نے ڈکلیئر کر دیا ہے کہ یہ کمپنی پاکستان میں رجسٹر نہیں ہے۔ اور اس سے بڑھ کر ابھی آپ سے کروائیں گے ایک اور قانونی جرم، وہ یہ ہے کہ یہ لوگ آپ سے کرپٹو کرنسی میں ڈیل کریں گے، جو کہ ایک جرم ہے۔ پاکستان پہلے بھی منی لانڈرنگ میں کی وجہ سے بڑی مشکلوں سے FATF کی لسٹ سے نکل رہا ہے۔ حکومت اس پہ سختی کرے گی۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی شخص اس طرح کے اللیگل کارروائی میں انوالو ہو۔ باقی جو لوگ اس کمپنی کو چلا رہے ہیں، ان کا آپ کو پتہ ہے نا، ان کی پہلے کوئی عزت ہے، پہلے بھی وہ ٹی وی پہ آ چکے ہیں اس نام سے کہ 5 لاکھ لوگوں کو لوٹا ہے، یا 150 ارب 120 ارب جتنی بھی اماؤنٹ ہے اس کے حساب سے لوگوں کو لوٹتے رہے ہیں۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اپنے پیسے بچائیں، اور اپنے بچوں کے لیے کوئی فزیکل کاروبار کریں، کہیں ایسی جگہ پہ پیسے لگائیں جہاں پہ آپ کو منافع ملتا ہو، کم ملتا ہو لیکن منافع ملتا ہو، آپ کا تجربہ ہو جائے۔ اس وقت جتنے بھی لوگوں نے B4U میں انویسٹ کیا وہ رو رہے ہیں۔ ان کے جو ٹیم لیڈ تھے، یعنی انہوں نے تو آپ کے بونس سے پیسے کمائے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے پاس چوائس ہے، یا تو آپ میری بات مانیں یا آپ اس شخص کی بات مانیں جو آپ سے کہہ رہا ہے کہ آپ پیسے لگائیں، آپ کو پیسے ڈبل ہو جائیں گے۔ میری بات یہ ہے کہ اپنے پیسے اگر آپ کے پاس ہیں بھی، بچے کچے جو بھی، اپنا کوئی فزیکل کاروبار شروع کریں، محنت پہ یقین رکھیں، اپنے کسی بچے کو پڑھائیں، بچے کو کاروبار کھول کے دیں، اپنے آس پاس کسی بندے پہ بھروسہ کریں، اس کو دکان کھول کے دے دیں۔ بیٹی کی شادی کے لیے جہیز اکٹھا کریں، بیٹی کی شادی کے لیے کرتے رہیں، ان کی شادی کروا دیں، بچوں کو اسکول پڑھائیں ان پیسوں سے۔ اور اس سے مجھے کیا فائدہ ہوگا آپ سب کو پتہ ہے، مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، میرے اکاؤنٹ میں 1 روپیہ نہیں آئے گا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ شخص جو آپ کو کہہ رہا ہے ڈبل کرو پیسے، پھر آپ کو پیسے ملیں گے، اسی پیسوں میں سے اس کو بونس ملے گا۔ وہ اپنے بونس کے لیے یہ بات کر رہے ہیں، وہ بونس لے لے گا لیکن آپ کے پیسے پھنس جائیں گے، مزید پیسے آپ کے پھنس جائیں گے۔ اور ہاں، مجھے پتہ ہے 2 لاکھ تقریباً کے قریب اس طرح کے لوگ ہیں جن کا کام یہی ہے۔ میں اسلام آباد میں بہت عرصہ رہا ہوں، اکیلا رہا ہوں، فیملی میری ڈیرہ غازی خان میں ہوتی تھی، تو میں ہر اتوار یا ہر ہفتہ کو میں بیٹھتا تھا ہوٹلز میں جا کے اور کوشش کرتا تھا لوگ کس ٹاپک پہ بات کریں، کیا چل رہا ہے۔ اگر آپ کبھی اسلام آباد میں ترامڑی چوک یا ترنول کے روڈ کے اوپر، یہاں پہ آگے ریسٹورنٹ ہیں، یہاں پہ زیادہ تر جو زون 4 کا ایریا ہے اسلام آباد کا، اس میں غریب لوگ ہوتے ہیں، تو وہاں پہ آپ ہوٹلز میں جا کر کسی دن غور سے لوگوں کو سننا شروع کریں۔ کوئی بھائی کوئی منجن بیچ رہا ہوگا کہ ادھر پیسے لگاؤ، کچھ دنوں بعد آپ کے پاس گاڑی آئے گی۔ حیرت کی بات ہے کہ وہ خود موٹر سائیکل پہ آتا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں میں نے دیکھی ہیں، کیونکہ میں یوفون میں جب میں کام کرتا تھا تو ہمارے پاس بہت زیادہ لوگوں کے آتے ہیں کہ بنزین انکم سپورٹ کے نام پہ ہمیں لوٹا جا رہا ہے۔ تو میری تو بڑی ہمدردی ہے ان لوگوں کے ساتھ جو بیچارے لالچ پہ پھنس جاتے ہیں، لیکن لالچ ایسی بری بلا ہے، اس میں ایک دفعہ ایک بندہ پھنس گیا تو اس میں ہی رہتا ہے۔ باقی میرا جو کام تھا وہ آپ کو معلومات دینا تھا۔ امید ہے یہ معلومات آپ کو قابل استعمال لگیں گی، آپ کو فائدہ مند لگیں گی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔